होठों पर लालियां लगाकर और चेहरों पे पाउडर मलकर बेपर्दा बाजारों में घूमने वाली और वलीमों में जाने वाली हुजूर का सामना कैसे करोगे? खड़े होकर इस्तिंजा करने वालों, क्या तुम्हें शर्म नहीं आती? जब तुम खड़े होकर के पेशाब करते होगे उस वक्त रसूलुल्लाह का दिल कितना दुखता होगा। जरा गौर तो करो, पूरी जिंदगी मुशरिकों की तरह, काफिरों की तरह, यहूद और नसारा की तरह गुजार रहे हो। शादियों में डीजे बज रहे हैं, जहेज की लानत आम कर दे रखी है। अल्लाह अकबर। शादियां होती है तो कार मांगते हो, शादियां होती है बाइक मांगते हो, शादियां होती है जहेज मांगते हो। बताओ नबी के दिल पे क्या गुजरती होगी? अल्लाह अकबर। ज़बान के आशिक बनके दिल के मुनाफिक न बनो। जिस नबी की निगाह से खुदा की जात न छुपी, उसकी निगाह से मेरे और तुम्हारे दिल के हालात क्या छुप सकते हैं? नहीं नहीं, धोखा न दो, ऐसा न करो। इंसान कहीं तो वफादार होता है, अगर नबी की बारगाह में भी वफादार न होंगे तो बोलो कहां वफादार होंगे? मेरे साथ बेवफाई करने वालों, मुझे कोई गम नहीं है, मैं तुम्हारे साथ बेवफाई कर दूं, ये भी कोई गम की बात नहीं है, लेकिन कम से कम जाने वफा, मुस्तफा जाने रहमत से तो वफा कर लो, उनका तो दिल खुश कर लो। अरे सबके दिल दुखाए, क्या आप नबी का दिल भी दुखाने लग गए हो? अल्लाह अकबर। सैयदना फारूक आजम कहते हैं, गुनाह छोटा हो या बड़ा मैं नहीं जानता कि उसका अज़ाब क्या होगा, लेकिन मैं इतना जरूर जानता हूं, गुनाह कोई करो उससे नबी का दिल दुखता है, नबी के दिल को तकलीफ पहुंचती है, नबी के दिल को अज़ियत पहुंचती है। फज्र की नमाज में सोने वालों, कभी आंखें बंद करके तन्हाई में बैठ के सोचो तो कि मेरी 10 मिनट की नींद से नबी का कितना दिल दुखता होगा, नबी के दिल को कितनी अज़ियत पहुंचती होगी। अल्लाह अकबर। आइए जल्दी जल्दी बात पूरी कर लूं। ओवैसे करनी से पूछा, अम्मी आयशा ने, तेरा नाम क्या है दीवाने? का वो नाम जानते हैं। का किस लिए आए हो? आंख में आंसू आ गए। उम्मुल मोमिनीन को कहा, अम्मी जान, 8 पहर का वक्त मेरी माँ ने दिया है, बूढ़ी माँ ने, मैं हुजूर की जियारत के लिए आया था और आप कह रही है कि वो घर में नहीं है। अफसोस मेरी ये तमन्ना पूरी ना हो सकी और अब मैं बगैर जियारत के जा रहा हूं, लेकिन जाते जाते मैं 2 बातें करके जा रहा हूं अम्मी जान। उम्मुल मोमिनीन ने कहा, क्या है? कहा, एक तो ये कि जब मेरे आका आए तो मेरे आका को मेरा सलाम पेश कर देना और कहना, हुजूर एक दीवाना आया था, यमन का रहने वाला, करट का रहने वाला, आपको सलाम पेश कर गया है। और दूसरी अर्जी ये है कि आका जब कयामत के दिन आप अपनी उम्मत की बख्शिश और शफाअत करें तो उस वक्त इस गुलाम को और इसकी अम्मी को भूल मत जाना, मेरी भी शफाअत करना, मेरी माँ की भी शफाअत करना। और ये कह के फूट फूट कर रोने लगे। उम्मुल मोमिनीन ने कहा, अपना नाम तो बताओ। का नाम वो जानते हैं। अच्छा मैं चलता हूं, उनको मेरा सलाम कहना। अब मुसलमानों सुनो, गौर से सुनो। जब उवैसे करनी वापस रोते हुए लौटे, अभी मदीने मुनव्वरा के बाहर कदम भी ना निकाला होगा कि हुजूर घर में तशरीफ लाए और आकर हुजूर ने दाएं बाएं देखा और हुजूर रोने लगे। हुजूर के इश्क में सारी दुनिया रोती है, लेकिन हुजूर अगर किसी के लिए रोए तो फिर वो भी बंदा कमाल का है। क्या बात है? हुजूर ने दाएं बाएं देखा और पूछा, रोने लगे। तो उम्मुल मोमिनीन ने की, हुजूर मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान, हुजूर आप क्यों रो रहे हैं? रोने की वजह क्या है? आका फरमाते, आयशा क्या कोई आया था? क्या बात है? आयशा क्या कोई आया था? उम्मुल मोमिनीन ने कहा, या रसूल अल्लाह लोग तो रोज ही आते हैं, क्या कोई आया था? इरशाद होता है, जो रोज आते हैं वो और है, क्या बात है? और जो आज आया था वो और है। आयशा आज मदीने की फजाओं में आशिक की खुशबू आ रही है। आज मदीने की हवाओं में आशिक की खुशबू आ रही है। कोई आया था? उम्मुल मोमिनीन ने कहा, हाँ या रसूल अल्लाह, एक दीवाना था, दीवाना था या रसूल अल्लाह, एक दीवाना था। उसका नाम क्या था? हुजूर उसने अपना नाम नहीं बताया, वो कहता था कि वो मुझे जानते, वो कहता था कि वो मुझे जानते। अल्लाह, उसने अपना नाम नहीं बताया। तो आका ने फरमाया, अच्छा क्या उसके सर पर
चरवाहों की तरह रुमाल लपेटा हुआ था। क्या बात उम्मुल मोमिन ने कहा हाँ या रसूल अल्लाह। उसकी दाढ़ी बड़ी बड़ी बिखरी हुई थी। क्या बात? हाँ या रसूल अल्लाह। उसका चेहरा बड़ा और गंदमी था। हाँ या रसूल अल्लाह। उसके चेहरे से हैबत टपक रही थी। हाँ या रसूल अल्लाह। उसके हाथ पर अंडे जैसा सफेद निशान था। हाँ या रसूल अल्लाह, बिल्कुल ऐसा ही। हुजूर रो पड़े, अच्छा अल्लाह। उवैस आया था। हाय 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 हाय, अच्छा। वाह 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 वाह। अच्छा क्या बात, उवैस आया, मेरा उवैस आया था। क्या बात, हुजूर हुलिया तो यही था। उसने, वो यमन का रहने वाला है। जी हुजूर वो यमन ही का बताता था। वो कर्न का रहने वाला है। जी हुजूर वो कर्न ही बताता था। वाह वाह। आका फरमाते हैं आयशा वो उवैस था। उवैस, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। तू जानती है उवैस की शान क्या है? हुजूर क्या है? आका फरमाते हैं जब वो मेरी उम्मत के लिए दुआ करे तो अल्लाह मेरी उम्मत को बेहिसाब जन्नत अता फरमा दे। उसका ये मकाम है आयशा, उसका ये मकाम है कि अगर वो मेरी उम्मत के लिए दुआ करे तो अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे। उम्मुल मोमिनीन ने इसकी, या रसूल अल्लाह उसको ये मकाम कैसे मिला? उवैस को ये मकाम कैसे मिल गया? हुजूर ने दो चीज बयान फरमाया, मुझसे इश्क किया और मेरे इश्क में माँ का वफादार बन गया। वाह वाह। मुझसे इश्क किया बड़ा पैगाम। और मेरे इश्क में माँ का वफादार बन गया। अल्लाह ने उसको ये मकाम अता फरमाया। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। गौर फरमाएं, जो इश्क करेगा वो माँ का कभी गद्दार नहीं होगा। जो इश्क रसूल करेगा वो बाप का कभी गद्दार नहीं होगा। जो इश्क रसूल करेगा वो मस्जिद का कभी गद्दार नहीं होगा। मस्जिदों को सूनी सूनी करके इश्क मुस्तफा का दावा करने वालों, तुम्हें डर नहीं लगता कि अगर कयामत के दिन हुजूर से मुलाकात हुई, आप क्या कहते हो ना, बहुत बड़ी बड़ी हंसते हो, कयामत में हुजूर से मुलाकात होगी, दीदार होगा, तो जो होगा देखा जाएगा और हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। मैं तो आखिरी बात करने चला था, लेकिन एक आखिरी बात ऐड कर दूं अगर कहो तो कहूं। हाँ सुन लीजिए, कयामत का दिन वो दिन है ना जहां किसी की दादागिरी चलनी है ना किसी की बाबागिरी चलनी। इतना समझ लीजिए, वहां सिर्फ सब बंदे हैं। वहां तो जिब्रील अलैहिस्सलाम की भी कैफियत कुरान बयान करता है, यौम यक़ूमुर रूह वल मलाइका सफ़्फ़न ला यतकल्लमूना इल्ला मन अज़िन। जिब्रील और सारे फरिश्ते अल्लाह की हैबत से थर थर कांपेंगे। मैं अपनी बहनों से भी गुजारिश करता हूं, खुदा के लिए आखिरत का ख्याल करो। बिल्कुल बिल्कुल। खुदा के लिए मैदान महशर का ख्याल करो। हुजूर का सामना होगा। ऐ मेरी बहनों, होठों पर लालियां लगाकर और चेहरों पे पाउडर मलकर बेपर्दा बाजारों में घूमने वाली और वलीमों में जाने वाली हुजूर का सामना कैसे करोगे? अल्लाह का सामना कैसे करोगे? और तुम्हारे हमारे घरों में भी इस्लामी माहौल ना रहा। आप कहते हो कि हुजूर की मोहब्बत हम पूरी दुनिया पे छा कर रखेंगे। क्या तुम्हारे घर की चार दीवारी में भी इश्क रसूल है? मैं अभी कोई सियासी बात नहीं कर रहा, लेकिन मैं अपने काम की बात कर रहा हूं। हर जगह आई लव मोहम्मद का पोस्टर लगाने वालों, क्या तेरे घर के अंदर आई लव मोहम्मद है? बिल्कुल अच्छा सवाल है। क्या बाहर की दीवारों पर तो लगा हुआ कोई हटा सकता है, तेरे घर के अंदर क्या इश्क रसूल का माहौल है? रोजाना टीवी तो खुलता है सीरियल देखने के लिए, क्या रोजाना कुरान भी खुलता है? क्या बात। अगर हमारे घर में इश्क रसूल का माहौल होता तो हमारे घर में नंगी पिक्चरें नहीं देखी जाती, हमारे घर में रोजाना कुरान खुलता। कुरान तो खोलते नहीं कभी। किस मुंह से कहते हो कि हम नबी से इश्क करते? मना नहीं कर रहा हूं, लेकिन अगर हमारे दिल में सच्चा इश्क होता तो नबी को देखने का आसान तरीका ये, हुजूर को देखने का, कुरान देखो, हुजूर का चेहरा उसमें नजर आएगा। अगर कुरान में चेहरा मुस्तफा नहीं है तो फिर कहां है? हुजूर की मिदहात का बेहतरीन और मुस्तनद माखज अगर कोई है तो वो कुरान मुकद्दस है। पूरा कुरान नाते मुस्तफा से भरा हुआ है। वह दुहा क्या है, वह लैल क्या है, वह नज्म इज़ा हवा क्या है, ला उक़्सिम बिहाज़ल बलद क्या है, या अय्युहल मुद्दस्सिर क्या है, या अय्युहल मुज़म्मिल क्या है, सुब्हानल्लज़ी अस्रा क्या है, मा दल्ला साहिबुकुम व मा गवा क्या है, आखिर ये सब क्या है? ताहा क्या है, यासीन क्या है? ये हुजूर की नात नहीं तो और क्या है?
آج ہم سوچتے ہیں جنت بہت سستی ہے، جنت ہمارے باپ کی ہے، نماز پڑھو نہیں پڑھو، جنت تو کنفرم ہے کیونکہ حضور بخشوائیں گے نا، اور بے شک بخشوائیں گے، ہمارا ایمان ہے، ہمارا تو ایمان یہ ہے، ایک میں کیا میرے عصیاں کی حقیقت کتنی، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا، ہمارا ایمان ہے۔ مگر بات جو آخری کرنے چلا تھا وہ سن لو، ایک بہت بڑا سید ہے، ایک بہت بڑا سید، سارے سیدوں سے بڑا سید، غوث پاک سے بڑا سید، غریب نواز سے بڑا سید، احمد کبیر رفاعی سے بڑا سید۔ بھائی غوث پاک غریب نواز کا نام لیا تب میں کس کا نام لوں؟ سمجھ نہیں آتی ہے نا بات؟ اس سب سے بڑے سید کو جو غوث پاک اور غریب نواز کا بھی باپوں کا باپ ہے، اس سید کو کہتے ہیں سیدنا امام جعفر الصادق۔ سبحان اللہ، اتنا بڑا سبحان سید اللہ، ہے، سبحان اللہ، اتنا بڑا سید ہے سنیو، جس کی جوتیاں امام اعظم سیدھی کرتے تھے، جس کی جوتی سیدھی کرنے والا امام اعظم ہو، وہ جعفر صادق کتنا بڑا ہوگا نا، کتنا بڑا آقا ہوگا، کتنا بڑا امام ہوگا۔ جس کی کنڈے کی نیاز کرتے ہو نا وہ امام جعفر صادق، صرف کنڈا یاد ہے، جعفر صادق بھول گئے، پیٹ کی آگ اتنی لگی ہوئی ہے کہ سب کھانا پینا یاد ہے، حقیقتیں بھول گئے، رسومات میں الجھ گئے۔ میں نہیں کہہ رہا کہ کنڈا بند کرو، جو کنڈا بند کرے اس کے منہ پہ مٹی۔ ہم تو لڑتے رہے نا کنڈوں کے لیے، 11ویں کے لیے 12ویں لڑتے رہیں گے، لیکن ادھر آپ کی بھی خبر لیں گے۔ اگر آپ سوتے رہو گے تو آپ کو بھی جگائیں گے، کیونکہ ہم اعلیٰ حضرت والے لوگ ہیں، کیا بات، اور اعلیٰ حضرت نے جہاں بد مذہبوں کا رد کیا، جہاں فرمایا ان کو سلام نہیں کر سکتے، ان سے رشتہ داری نہیں کر سکتے، ان کے ساتھ اٹھ بیٹھ نہیں کر سکتے، تو وہاں یہ بھی کہا کہ بے نمازی کے ساتھ بھی نہیں بیٹھ سکتے۔ ہاں، اگر وہابی کے ساتھ بیٹھنے سے منع کیا ہے نا حضور نے، تو حضور نے بے نمازی کے ساتھ بیٹھنے سے بھی منع کیا، یہ بھی آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ با مسلمان اللہ اللہ، با برہمن رام رام، ایسا نہیں چلے گا۔ پورے دین پہ عمل کرو، پورے مسلک پہ عمل کرو۔ فقی ابو اللہ سمرقندی اپنی کتاب قرۃ العیون میں لکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، اے ابو ہریرہ، بے نمازی کے ساتھ مت بیٹھا کر، جہاں بے نمازی بیٹھتا ہے اس پر آسمان سے لعنت برستی ہے، بے نمازی پہ لعنت برستی ہے، بے نمازی کے ساتھ نہ بیٹھو۔ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے جو نشہ کرے وہ بیمار پڑے تو اس کی عیادت کے لیے مت جاؤ، وہ بھوکا ہو تو اس کو کھانا مت کھلاؤ۔ آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ تو چلے میں بات پوری کر دوں، بات نکلتی جا رہی، میں نے تو کہا تھا بات تک ختم ہو گئی، ایک بات نکل آئی درد دل کے طور پہ۔ امام جعفر صادق، کتنے بڑی ہستی امام جعفر صادق۔ اب سننا، اب غور کرنا، امام جعفر صادق جب لوگوں سے مصافحہ کرتے تھے، مصافحہ، توجہ ہے سب کی، یہ بات آخری ہے، اسی میں بات پوری ہو رہی ہے، اللہ کرے یہ بات قبول ہو جائے، میری آپ کی نجات انشاءاللہ۔ امام جعفر صادق جب لوگوں سے مصافحہ کرتے تھے تو ان کا ہاتھ پکڑ لیتے تھے۔ کون؟ امام جعفر صادق، کتنا بڑا سید کہ غوث پاک اور غریب نواز کے باپوں کا بھی باپ ہیں۔ ہاں، اور جب کسی سے مصافحہ کرتے ہیں تو اس کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں، اپنے مرید کا پبلک میں سے جو مصافحہ کرتا ہے اس کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں، اور ہاتھ پکڑ کے کہتے ہیں مجھ سے وعدہ کر، اگر قیامت کے دن اللہ نے تجھے بخش دیا تو اللہ سے تو میری سفارش کرنا، اللہ سے کہنا کہ اللہ جعفر صادق کو بخش دے۔ اللہ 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 اللہ۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ نے روزی کا وعدہ سب سے کیا ہے۔ کیا بات، دلبر بھائی کیا بات کر رہے ہیں امام جعفر صادق، ہیں؟ اللہ نے روزی کا وعدہ سب سے کیا ہے، مگر جنت کا وعدہ سب سے نہیں کیا۔ اللہ، روزی سب کو دے گا مگر جنت سب کو دے گا، یہ وعدہ نہیں۔ کیا بڑی بات، حتیٰ کہ نبی کے بیٹے سے بھی وعدہ نہیں کیا کہ میں تجھے بھی جنت دوں گا،
بس اتنی بات ہے، اگر نبی کا بیٹا اللہ کو راضی کر سکا تو جنت میں، اور نبی کا بیٹا اللہ کو راضی نہ کر سکا تو نبی کا بیٹا بھی جہنم میں نوح علیہ السلام کے بیٹے کی شکل میں۔ میرے بھائیوں، کیا بات، میں تم کو کس منہ سے سمجھاؤں؟ اللہ اللہ اللہ، جب وہ اللہ نبی کے بیٹے کو جہنم میں ڈال سکتا ہے، میری بہنوں میں تم کو کس منہ سے سمجھاؤں؟ اگر نبی کی بیوی خدا کو راضی کرنے میں ناکام رہی تو نبی کی بیوی کو بھی اللہ جہنم میں ڈالے گا، لوط علیہ السلام کی بیوی کی شکل میں۔ ہم کون ہیں بھائی؟ فجر میں سوتے پڑے رہنے والوں، سود کے دھندے کرنے والوں، عورتوں کو باپ کی نظر سے دیکھنے والوں، نبی کا بیٹا خدا کو راضی کرنے میں ناکام ہے تو نوح علیہ السلام کا بیٹا جہنم میں جا رہا ہے۔ اور اگر کتا اپنی ادا سے خدا کو راضی کر لے تو کتے کو بھی جنت میں داخل کیا جا رہا ہے، اصحاب کہف کے کتے کی شکل میں۔ دیکھ رہے کہاں نبی کا بیٹا جہنم میں جا رہا ہے اور کہاں اصحاب کہف کا کتا جنت میں جا رہا ہے۔ اور پتا چلا اللہ کو جو راضی کر لے آخرت اسی کی ہے۔ امام جعفر صادق کو یہی بات تڑ پا رہی ہے، حالانکہ قیامت کے دن کسی کا نسب کام آئے نہ آئے، ہمارے نبی کا نسب کام آئے گا۔ کیا بات ہے، بے شک بے شک بے شک، یہ اور لوگوں کے نسب کی بات ہے، لیکن خاتم النبیین کا نسب یہ ہے، کلا نسب و سبب ینقطع الا نسب و سبب۔ آقا فرماتے ہر نسب ختم ہو جائے گا لیکن محمد الرسول اللہ کا نسب قیامت کے دن کام آئے گا۔ حضور کے نسب پر کوئی انگلی نہ اٹھانا، لیکن بات تو بات ہے نا۔ امام جعفر صادق، امام اعظم کے بھی امام جعفر صادق لوگوں کا ہاتھ پکڑ کے کہتے ہیں کیا کہ اللہ نے مغفرت کا وعدہ سب کے ساتھ نہیں کیا، روزی کا وعدہ سب کو روزی دے گا، مومن کو بھی دے گا، کافر کو بھی دے گا، وفادار کو بھی دے گا، غدار، لیکن جنت کا وعدہ سب کسی کے ساتھ، چند لوگ ہیں خوش نصیب جن کے نام لے کے جنت کی بشارتیں دے دی گئی، ان کے ساتھ وعدہ ہے، باقی اور ایک بات یاد آئی، اس میں ایڈ کر دوں 1 منٹ میں، جن کو رسول اللہ نے جنت کا وعدہ دیا وہ لوگ بھی روتے تھے۔ حضرت عمر، ان کو حضور نے وعدہ دیا کہ تو جنت میں جائے گا، حضور نے کہا ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، سعد فی الجنہ، سعید فی الجنہ، ابو عبیدہ فی الجنہ، عبد الرحمن ابن عوف فی الجنہ، سعید فی الجنہ۔ 10 لوگوں کو جنت کی بشارت دی، پھر اس کے بعد اور لوگوں کو، امام حسن کا جنتی جوانوں کا سردار، امام حسین کا جنتی جوانوں کا سردار، سیدہ فاطمہ کا جنتی عورتوں کی سردار، ایسے کچھ لوگ ہیں، ایک بڑی فہرست بن جاتی اس میں۔ لیکن حضرت عمر پھر بھی روتے تھے، اتنا روتے تھے کہ رونے کا نشان چہرے پہ پڑ گیا تھا، روتے روتے لوگ کہتے تھے حضور نے تو آپ کو جنت کی بشارت دی۔ فکر دیکھو، اہل منبر کی بھی توجہ، فکر دیکھو، فکر دیکھو۔ لوگوں نے کہا عمر اب روتے کیوں جب نبی نے تمہیں جنتی کہہ دیا تھا، تم تو جنتی ہو۔ اب کیا کہتے بتائیں، جنتی کہاں ہے نا، لیکن یہ تھوڑی کہا ہے کہ ڈائریکٹ جنت میں جاؤ گے۔ توجہ، نبی نے یہ نہیں کہا کہ ڈائریکٹ جنت میں جاؤ گے، نبی نے یہ کہا کہ جنت میں جاؤ گے۔ جنت میں جانا تو یقینی ہے، لیکن اللہ نہ کرے اگر ایک لمحے کے لیے بھی اللہ نے جہنم میں ڈال دیا تو اللہ اللہ اللہ، دیکھ رہے حالانکہ ایسا نہیں ہوگا، مگر جن کے رتبے ہیں سوا، ان کو سوا مشکل ہے۔ وہ کہتے ہیں جنت میں تو ڈالے گا، لیکن اگر ایک لمحہ بھی جہنم سے گزار دے تو میرا بنے گا کیا؟ آپ کیا سمجھ رہے؟ اور وہ بے نمازی جس کے لیے حضور فرمائے جو ایک وقت کی نماز جان بوجھ کر چھوڑ دے وہ 7000 سال جہنم کی آگ میں جلایا جائے گا۔ ایک وقت کی نماز چھوڑنے پہ 7000 سال۔ فاروق اعظم ایک لمحہ جہنم سے ڈر رہے ہیں اور یہاں 7,000 سال روزانہ ایک ایک نماز پر جہنم میں ڈھکیلا جا رہا ہے۔ کوئی فکر نہیں ہے، ہنس رہے، گا رہے، کھیل رہے، کود رہے، کہے لگا رہے۔ حضور کی بات پہ تمہیں یقین نہیں ہے؟ سب کی بات پہ یقین کرتے، اپنے نبی کی بات پہ یقین نہیں کرتے، اور اگر یقین کرتے ہو تو تمہیں سکون کی نیند کیسے آتی ہے؟ 7000 سال ایک وقت کی نماز چھوڑنے پہ جہنم۔ کچھ تو سوچو میرے بھائی، نبی کی بات پہ کچھ تو یقین کرو تو بات ختم ہو رہی ہے۔ سیدنا امام جعفر صادق کہتے ہیں اپنے مریدوں سے، ملنے والوں سے، چاہنے والوں سے ہاتھ پکڑ لے، اگر تیری بخشش ہوگی نا، تیری بخشش ہوگی تو تو اللہ سے کہہ دینا، کیا کہے گا کہ جعفر صادق کی مغفرت کر دے، اور اگر میری بخشش ہو گئی تو میں اللہ سے تیری سفارش کروں گا۔ یہ کہتے تھے
کہے گا اب لوگوں کا جواب، بس دلبر بھائی مولانا صادق اور یہ علماء کرام کا بھی جواب یہی ہوگا کسی سید کے ساتھ. تو لوگوں کو جب امام جعفر صادق کہتے تھے کہ تو میری سفارش کرنا قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں، اگر تیری مغفرت ہوگی تو میری سفارش کرنا، تو لوگ جواب کیا دیتے تھے؟ حضرت آپ تو آل رسول ہو. آپ تو ظاہر سی بات ہے جواب تو یہی ہوگا، اتنے بڑے گھرانے کے نبی، آپ کے نانا علی، آپ کے دادا حسن حسین، آپ کے جد، آپ تو سید آل رسول ہیں، ہم آپ کی کیا سفارش کریں گے؟ آپ کے نانا شافعی یوم النشور ہے. تو پتہ ہے امام جعفر صادق کیا کہتے تھے؟ کہتے تھے یہی تو رونا ہے کہ ہم سید ہیں، ہم ڈرتے ہیں کہ قیامت کے دن اپنے نانا کو منہ کیا دکھائیں. غور کیجئے، امام جعفر صادق جیسے لوگ ڈر رہے ہیں کہ ہم اپنے نانا کو منہ کیا دکھائیں گے، اور ہم جیسے لوگ جو نہ نماز پڑھتے ہیں، نہ پاک رہتے ہیں، نہ وضو سے رہتے ہیں، نہ غسل آتا ہے، کچھ نہیں آتا، اور ہم لوگ ایک دم بالکل بہت گھمنڈ میں کہ ہم جنت میں نہیں جائیں گے تو کون جائے گا. اس لیے اللہ سے ڈرو میرے بھائی، جنت ایسے ملائی کی طرح نہیں ہے، جنت ایسے سستی نہیں ہے. اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے ان الابرار لفی نعیم وان الفجار لفی جہیم. نیکوں کے لیے جنت ہے، فاسقوں کے لیے جہنم ہے. آئیے میں جاتے جاتے امام جعفر صادق کی سنت پہ عمل کر لوں. اتنا بڑا ہزاروں کا مجمع ہے. امام جعفر صادق اپنے ماننے والوں سے کہتے تھے اگر تمہاری بخشش ہو گئی تو تم میری سفارش کرو گے. ایک بات کہوں، اتنے بڑے یہ سب عاشق رسول ہیں، کتنے لوگ ہیں جن کی اللہ مغفرت کرے گا؟ یقیناً آپ کی مغفرت تو ہوگی انشاءاللہ ضرور. تو کیا آپ مجھ سے وعدہ کرتے ہیں آج کہ اگر